अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब लोग? इंशाअल्लाह आज हम अपनी मदीना अरबिक ग्रामर जो हमने कोर्स शुरू किया है उसका लेसन नंबर 5 यानी क्लास नंबर हमारी 5 है। और लेकिन जो हमारी बुक है उसमें हम अभी तक लेसन नंबर 1 पर हैं। और लास्ट वीक आपको शुरू किया था हमने लेसन नंबर 1 और उसको पढ़ने के बाद आपको जो है वो एक्सरसाइज दी गई थी, होमवर्क दिया गया था। होपफुली आप लोगों ने किया होगा। अगेन आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं हमारा लेसन नंबर 1 ही है। और इसमें हम क्या पढ़ने जा रहे हैं आपको नजर आ रहा है, इक़रा वक्तुब, रीड एंड राइट। तो इंशाल्लाह हम शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अगेन सबको अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू। इसमें आज हम क्या कर रहे हैं, सेम हमने जैसे बात की थी कि मदीना बुक जिस तरह से डिज़ाइन की गई है कि एक रूल आपको पढ़ाएंगे और उसके बाद उस पर बहुत प्रैक्टिस है। तो जो नए लोग हैं उनकी तो माशाल्लाह प्रैक्टिस अच्छी सी हो जाएगी, और जो जो लोग ऑलरेडी पढ़े हुए हैं उनको लगेगा कि हम एक ही चीज़ बार बार पढ़ रहे हैं। लेकिन इस कोर्स को डिज़ाइन उन्होंने इस तरह से किया है कि जब इंसान शुरू करता है बिल्कुल बिगनर से, तो उसे एक एक बात अच्छी तरह समझ में आ जाए। तो जो लोग पढ़ चुके हैं उनकी भी प्रैक्टिस है, और जो नए हैं उनको माशाल्लाह अच्छी तरह समझ में आ रहा होगा। इसमें कोई नया रूल हम आज नहीं पढ़ रहे हैं। पिछला जो हमारा रूल हमने पढ़ा था इस्मुल इशारा के बारे में, लिल करीब और मारफा एंड नकरा, सिर्फ वही बात होगी अगेन। और जो सवाल पूछने के लिए और जो जवाब देने के लिए वो लेकर आए थे हर्फ और इस्म, उसी की मजीद प्रैक्टिस हो रही है। देखिए कैसे इसमें आप देख रहे हैं कि रीड एंड राइट हमें करना है। पहला जो आपको सेंटेंस नजर आ रहा है वो क्या है, हाजा मकतबुन। अब आपने इसको किस तरह से लिखना है, क्योंकि पढ़ना है इक़रा, और क्या करना है वक्तुब, और लिखना है। तो आपने पढ़ा, अब लिखना कैसे है। लिखने के लिए मैंने आपको आपके सामने एक जो सेंटेंस है उसको डिस्क्राइब कर दिया है, बाकी सब भी आपने इसी तरह से अपनी कॉपी पे लिखना है। जैसे हाजा को मैंने लिखा कि हाजा क्या है, इस्मुल इशारा लिल करीब, किसी करीब की चीज़ को करने के लिए इशारा या पॉइंट हम कहते हैं ना, इशारा करते हैं ना किसी करीब की चीज़ को, तो उसके लिए ये वर्ड इस्तेमाल होता है। तो इसको हम इस्म कहते हैं, ये इस्म है। और फिर क्या है, ये मारफा है कि नकरा, तो ये मारफा है। और उसके बाद किस चीज़ की तरफ इशारा किया गया है, मकतबुन। मकतबुन का मायने क्या होता है, राइटिंग टेबल जिस पे आप बैठ कर आप लिखते हैं, उसको हम डेस्क भी कहते हैं, राइट। तो अब इसके लिए आप लिखेंगे कि ये भी इस्म है और क्या है, ये नकरा है। और इसका इस पूरे सेंटेंस का जो उर्दू में ट्रांसलेशन आप करेंगे कि ये एक डेस्क है या ये एक राइटिंग टेबल है। इस तरह से आपने सबको करना है। सेम इसी तरह से हाजा मस्जिदुन, ये एक मस्जिद है। हाजा कलमुन, ये एक कलम है। हाजा सरीरुन, ये एक बिस्तर जिसे हम कहते हैं ना जो बेड है, उसको हम कहते हैं ये एक बेड है। माँ हाजा, अब माँ हाजा को आप डिफाइन करेंगे कि माँ क्या है, हर्फ है कि इस्म है। आप कहेंगे ये इस्म है। अब इस्म है तो किस टाइप का इस्म है, इस्म की भी देखिए टाइप होंगी बहुत सारी। तो आप ये कहेंगे कि माँ जो है वो सवाल पूछने के लिए यूज होता है, और इसको हम क्या कहते हैं, इस्मो इस्तिफहाम, यानी सवाल पूछने के लिए जो इस्म इस्तेमाल हो रहा है ये वो इस्म है। तो अब सवाल क्या पूछा गया, इसके जरिए से किसी करीब की चीज की तरफ इशारा किया गया कि माँ हाजा, ये क्या है। और सामने उनकी शायद कुर्सी है, तो उन्होंने जवाब दिया हाजा कुर्सीयुन, ये एक कुर्सी है। अब आपको नजर आ रहा है आ हाजा बैतुन। अब आ क्या है, हमजतुल इस्तिफहाम हैगा, और ये हर्फ है। तो ये भी जरूर आप लिखिएगा अपने पास, ताकि आपको इस्म और हर्फ भी पता चलते जाएं। बार बार देखिए रिपीटेशन हो रही है,
اتنی ریپیٹیشن ہے کہ آپ کو یاد کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، وہ لکھ لکھ کے آپ کے ذہن میں جو ہے اس کے کہنا چاہیے وہ حفظ ہو جائے گا آپ کو. تو اس میں آپ کیا کس طرح سے سوال پوچھیں گے، کیا یہ گھر ہے نا، اس طرح سے. تو اس کا جواب دیا جائے گا. اگر تو وہ گھر نہیں ہے جس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے تو پھر آپ کا حرف جواب آئے گا وہاں. حرف جواب کیا آئے گا؟ لا، نہیں. ہاذا مسجدن، یہ ایک مسجد ہے. اگر تو وہ گھر ہی ہوگا تو تب کیا ہوگا، پھر کس طرح سے لکھیں گے ہم؟ پھر لکھیں گے ہاذا بیتن، تب بھی ہمیں حرف جواب لانا ہے. اس سے بات نہیں بنے گی خالی ہاذا بیتن سے. آپ کو حرف جواب لانا پڑے گا نعم، ہاں یہ ایک گھر ہے. لیکن اگر وہ گھر نہیں ہے تو پھر آپ کو حرف جواب کیا لانا پڑے گا؟ لا. دونوں حرف ہیں، لا بھی حرف ہے اور نعم بھی حرف ہے. اس کے بعد دوبارہ انہوں نے پوچھا ما ہاذا، یہ کیا ہے؟ تو وہاں پر ان کے سامنے جس کی طرف اشارہ کر کے پوچھا جا رہا تھا وہ کیا تھی؟ ایک جو چابی جسے آپ کی کہتے ہو وہ ان کے سامنے تھی. تو اس کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ ہاذا مفتاحن، یہ ایک چابی ہے. اب یہاں تک آپ کی جو ہم نے پریکٹس کی ہے اس میں آپ کا ما یوز ہوا ہے. اب من بھی لے کر آئے، کیونکہ ماں کا مطلب بھی کیا ہے، کیا، اور من کا مطلب بھی کیا تھا. آپ کو پتا ہے کہ ہم نے کیا تھا کہ ہو، رائٹ، کہ کون ہے. تو اس میں آپ نے دیکھا تھا کہ ماں بھی اسم ہے اور من بھی اسم ہے. تو ہم نے اس کا فرق پڑھا تھا کہ ماں اور من میں کیا فرق ہے. تو آپ کو پتا ہے کہ کیا تھا کہ ماں جو ہے وہ نان لیونگ تھنگ اور جانوروں کے لیے یوز ہونا تھا، اور من کس کے لیے یوز ہونا تھا؟ انسان اور فرشتے اور جن. تو انشاءاللہ ہم اب اس کی پریکٹس کریں گے کہ اب اس کی پریکٹس کروا رہے ہیں کہ من کہہ کے جو سوال کیا جا رہا ہے وہ کس طرح سے ہم وہاں پر من یوز کرتے ہیں. تو انشاءاللہ ہم اس کو دیکھتے ہیں. آپ کے سامنے اب یہ سارے جو نظر آ رہے ہیں وہ آپ کو اسی طرح سے نظر آئیں گے کہ جس میں کہ آپ کو انسان کی بات ہو رہی ہے اور وہاں پر من کو یوز کیا جا رہا ہے. تو انشاءاللہ شروع کرتے ہیں. من ہاذا، یہ کون ہے؟ آپ سے سوال پوچھا جا رہا ہے نا کہ کون ہے. اب من کا یہاں پر استعمال بتایا جا رہا ہے کہ کیا ہے. تو دیکھیے اب آپ کے سامنے جواب بھی لکھا ہوا ہے کہ ہاذا طبیبن، یہ ایک ڈاکٹر ہے. اب یہاں پہ ہاذا اگین آپ کس طرح سے بتائیں گے؟ آپ کو پتا ہے کہ آپ یہ کہیں گے کہ یہ اسم الاشارہ للقریب ہے، اور طبیبن کیا ہے؟ یہ نکرہ ہے، یہ بھی اسم ہے، اور ہاذا جو ہے وہ اشارہ کرنے کے لیے یوز ہونے والا اسم ہے قریب کی چیز کے لیے. اسی طرح سے آپ لکھیں گے جیسے آپ نے اوپر لکھا. دوسرا ہے کہ من ہاذا، اب یہاں پہ آپ کو ایک لڑکے کی تصویر نظر آ رہی ہے اور پوچھا جا رہا ہے کہ یہ کون ہے. تو جواب دیا جا رہا ہے ہاذا ولدن، یہ ایک لڑکا ہے. پھر پوچھا جا رہا ہے، ایک اور تصویر آپ کو نظر آ رہی ہے، وہ آپ کو ان کے پیچھے جو ہے وہ بک بیگ نظر آ رہا ہے، بیگ پر لٹکا ہوا. تو ان سے سوال کیا جا رہا ہے کہ من ہاذا، یہ کون ہے؟ جواب دیا جا رہا ہے کہ ہاذا طالبن، یہ ایک اسٹوڈنٹ ہے. اب دیکھیے اب دوبارہ حمزہ لے کر آئے ہیں. حمزہ کیونکہ حرف ہے وہ دونوں کے لیے یوز ہو سکتا ہے، چاہے انسان ہو چاہے بے جان چیز ہو، کیونکہ اشارہ کر کے پوچھا جا رہا ہے ان سے ہاذا ولدن، کیا یہ لڑکا ہے نا. تو اب آپ کو وہ تصویر میں دیکھ کے اندازہ ہو رہا ہے، تو آپ نے فوراً اس کا جواب دیا لا، نہیں. لا کیا ہے؟ حرف جواب. ہاذا رجل، یہ ایک آدمی ہے. تو اس طرح سے آپ کو ماں اور من کا بھی انہوں نے دیکھیے کتنا اچھی طریقے سے آپ کو فرق بتا دیا. آگے ہم پیج نمبر 8 کی طرف چلتے ہیں. اس میں مزید پریکٹس آپ کی ہو رہی ہے. اگین آپ کو من اور ماں کا یہاں پہ دوبارہ آپ کو جو ہے وہ ڈفرنس پتا چلے گا. من ہاذا، اب آپ کو نظر آ رہے ہیں کچھ کپڑے لٹکے ہوئے ہیں، تو آپ نے فوراً اس کا جواب دیا ہاذا تاجرن، یہ ایک مرچنٹ ہے. کہ پوچھا جا رہا ہے کہ یہ کون ہے. دیکھیے من کا استعمال ہوا جب کسی انسان کی بات ہوئی، اور جب کسی نان لیونگ تھنگ کی بات ہوئی تو اس کے لیے ماں کا جو ہے وہ اسم استعمال کیا گیا. دونوں اسم ہے، من بھی اسم ہے اور ماں بھی اسم ہے.
सवाल पूछने के लिए आता है। अब सामने मस्जिद है तो इसलिए उन्होंने उसकी तरफ इशारा किया कि मा हाज़ा, ये क्या है। तो हाज़ा मस्जिदुन, ये एक मस्जिद है। अब लग तो आपको रहा है कि बार बार रिपीटेशन हो रही है, लेकिन उनका मकसद ये है कि मन कहाँ यूज होगा और माँ कहाँ यूज करना है, वो चीज आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए। अब इन्होंने थोड़ी सी और आपको एग्जाम्पल दी है। एक्चुअली यहाँ पर ये लाने का मकसद ये है कि आपके जो वर्ड बैंक है उसमें इजाफा करते जा रहे हैं कि डॉग को हम अरबी में क्या कहते हैं। तो उन्होंने डॉग की तस्वीर बनाई और बताया कि इसको हम क्या कहते हैं। हाजा कल्बुन, ये एक डॉग है। अब एक और आपको पिक्चर नजर आ रही जिसके अंदर बिल्ली या कैट आपको नजर आ रहा है। अब उसकी तरफ इशारा करके सवालिया अंदाज में पूछ रहे हैं कि हाजा कल्बुन, क्या ये डॉग है। तो आपने फौरन, अब डॉग तो नहीं है तो आपने पहले हर्फ जवाब लाना है। पहले क्या हर्फ जवाब आया कि ला, नहीं। हाजा कितुन, कितुन कहते हैं बिल्ली को अरबी में, नहीं ये एक बिल्ली है। और अगर ये बिल्ली ही होती, यहाँ पे अगर होता हाजा कितुन, तब भी आपको जवाब में हर्फ जवाब लाना होता, फिर आप कहते हैं नाम, हाँ हाजा कितुन, ये बिल्ली है, ठीक है ना। इसी तरह से आप यहाँ पर एक और एग्जाम्पल आपके सामने लाए हैं कि डोंकी नजर आ रहा है। डोंकी को अरबी में क्या कहते हैं, हाजा हिमारुन, ये एक डोंकी है। अगर वो चाहते हैं तो आपको अभी नीचे जो हम जाएंगे और तो आपको वर्ड और उसके मीनिंग भी दिए हुए होंगे, लेकिन ये पिक्चर ला के आपसे बता के जो बताया जा रहा है उसका मकसद क्या है कि आपके जहन में बात बैठ जाए। सामने जब कोई तस्वीर होती है तो वो बात आसानी से आपके जहन में पहुंच जो है वो बैठ जाती है। कि अब यहाँ पे आपको नजर आ रहा है हॉर्स, हॉर्स को क्या कहते हैं, हिसानुन। तो यहाँ उन्होंने सवालिया अंदाज, क्योंकि जब सवाल इंसान से पूछा जाता है ना तो इंसान का दिमाग एकदम अलर्ट हो जाता है जवाब देने के लिए। तो इसलिए देखिए सवालिया अंदाज में उन्होंने पूछा तो आपको दोनों वर्ड याद हो जाएंगे। यहाँ सवाल नहीं था हाजा हिमारुन में, लेकिन यहाँ उन्होंने सवाल पूछा ताकि आपको दोनों वर्ड अच्छी तरह याद हो जाएं। पूछा आ हाजा हिमारुन, क्या ये डोंकी है। तो आप फौरन जवाब लेकर आए। पहले हरफे नफी आपने यूज किया जवाब में कि ला, नहीं। हाजा हिसानुन, ये एक हॉर्स है। अब देखिए यहाँ पर आपको प्रैक्टिस करवाई जा रही है हरफे जवाब की कि कहाँ आपने ला लाना है, कहाँ आपने नाम लाना है। अब आगे आपसे फिर दोबारा वो पूछ रहे हैं कि वाह मा हाजा, कि ये कौन है। वामा हाजा, ये कौन है ना। तो आपने क्या कहा, हाजा जमलुन, ये क्या है, एक, जमलुन को क्या कहते हैं, ऊंट, ये एक ऊंट है। इसी तरह से अब यहाँ पे उन्होंने पूछा मा हाजा, ये क्या है। आपने क्या कहा, हाजा दीकुन, ये क्या है, एक रूस्टर है जिसे मुर्गा कहते हैं। अब यहाँ पे भी देखिए माँ आया है, मन नहीं आया, क्योंकि हमने कहा था कि माँ जो है वो नॉन लिविंग थिंग के लिए भी आएगा और जानवरों के लिए भी यूज होगा। ऊपर आपने पढ़ा था, ये देखिए नॉन लिविंग थिंग के लिए जब इशारा किया माँ हाजा, और मन किसके लिए आया था, इंसान या जिन या फरिश्तों के लिए जब सवाल पूछना होगा तो वहां हम मन लाएंगे। तो बेसिकली इसकी प्रैक्टिस हो रही है। तो हम यहाँ तक पहुंच चुके हैं। अब आगे उन्होंने देखिए दोबारा इसी में आपको नजर आ गया माँ हाजा करके उन्होंने पूछा। जब जानवर की बात हुई, लेकिन जब इंसान की बात हुई तो मन हाजा है। तो ये बेसिकली आपको जो सवाल पूछने के लिए दो इस्म दिए गए थे, उसमें दो इस्म थे और एक हर्फ था, उसकी प्रैक्टिस हो रही है। मन हाजा, ये कौन है। तो जवाब दिया हाजा मुदर्रिसुन, ये एक टीचर है। तो आपने इसको पढ़ भी लिया और आपने लिखना कैसे है कि उसके आपको एक्सप्लेनेशन देनी है। हाजा क्या है, आप लिखेंगे इस्म है और इस्मुल इशारा है। इस्म तो है लेकिन किस टाइप का इस्म है, इस इशारा करने के लिए इस्तेमाल होता है। तो आप इसको लिखते हैं कि हाजा क्या है, इस्म है लेकिन इशारा करने के लिए यूज हुआ है। और किस चीज की तरफ इशारा करने के लिए, करीब की चीज की तरफ।
تو اس کا جو سمپلی نام آتا ہے نا اسم الاشارہ للقریب، وہ پورا ڈیفائن کر دیتا ہے کہ اسم ہے، اسم کی کون سی ٹائپ ہے، اشارہ کرنے کے لیے یوز ہو رہا ہے، اور کس چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے یوز ہو رہا ہے، قریب کی چیز کے لیے. ٹھیک ہے. اسی طرح سے آپ نے مدرسن کو لکھا کہ مدرسن کیا ہے، یہ بھی اسم ہے لیکن یہ نکرہ اسم ہے، اور حاضہ کا کون سا اسم ہے، یہ معرفہ اسم ہے. تو اس طرح سے آپ لکھیں گے ان دونوں پیجز کو، اور پھر یہ آپ کا اگین ہوم ورک ہے. اگین اس میں اقرا وقت اور لکھنے کو کہا جا رہا ہے. اب آپ یہاں پر سوال بھی کو بھی لکھیں گے، ایکسپلین کریں گے، اور جواب کو بھی ایکسپلین کریں گے. تو یہ آپ کی ایکسرسائز، اس میں زیادہ سینٹنس نہیں ہے، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 کے قریب آپ کے جو ہے وہ سینٹنسز ہیں. تو جب آپ ان کے جواب لکھیں گے تو آپ کی اور پریکٹس ہوگی. دیکھا کتنی پریکٹس ہے کہ آپ کو یاد ہی نہیں کرنا، وہ خود بخود آپ کو حفظ ہو جائے گا الحمدللہ. آگے آپ کو ہمیشہ ہر لیسن کے آخر میں جو ہے پوائنٹ آف ریممبر آئیں گے، اور اس میں کیا ہوتا ہے، ایک طرح سے پورا جو آپ نے پڑھا ہے اس لیسن میں اس کو بتا دیا جاتا ہے، یعنی کہ جسے کہتے ہیں سمری. ایک سمری آپ کے سامنے آ جاتی ہے کہ آپ نے اس لیسن میں کیا پڑھا. تو ہم نے کیا پڑھا، وہ پوچھ رہے ہیں کہ ہم نے اس کے اندر ان دس لیسن وی لرن دا فالوئنگ پیٹرن، ہم نے وہ پیٹرن کو فالو کیا ہے. اس میں انہوں نے سمپلی جو ہم نے پڑھا ما ہاذا، کہ ماں کیا ہے اور ہاذا کیا ہے، اور اس کو انگلش میں جیسے انہوں نے کہا کہ ہم سوال پوچھ رہے ہیں کہ واٹ از دس، پھر اس کا جواب انہوں نے دیا ہاذا کتابن، کہ دس از اے بک. ہاذا کیا ہے، کتابن کیا ہے، یہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. پھر وہ دوسرا سوال جو پوچھنے کے لیے ہم نے حرف یوز کیا وہ لے کر آئے ہیں کہ ہاذا بیتن، از دس اے ہاؤس. پھر ہم نے حرف جواب جو پازیٹیو میں تھا وہ لے کر آئے کہ نعم، کیونکہ اب جس چیز کی طرف اشارہ کر کے پوچھ رہے ہیں تو واقعی گھر ہے، تو آپ نے یہاں حرف جواب کیا لے کر آئے، نعم. ہاذا بیتن، یس دس از اے ہاؤس. پھر ہم نے حرف جواب پڑھا نفی میں، وہ کیا ہے، لا. وہ جس چیز کی طرف اشارہ کر رہے تھے وہ گھر نہیں تھا، مسجد تھی، تو لہٰذا انہوں نے کہا کہ لا حرف جواب آیا، اور کیا آیا کہ ہاذا مسجدن، نہیں دس از اے ماسک. پھر ہم نے ایک اور سوال کے لیے اسم پڑھا، وہ کیا تھا، من ہاذا. تو انہوں نے سمرائز کر دیا کہ یہ آپ نے اس چیپٹر میں پڑھا ہے. من ہاذا کا مطلب کیا تھا، ہو از دس. اب انہوں نے نوٹس یہاں پہ آپ کو نظر آئیں گے، یہ ہم ایک دفعہ کر لیں گے انشاءاللہ، کیونکہ ہم شروع میں جو ہم نوٹس پڑھتے ہیں وہ یہاں ایک طرح سے وہ دوبارہ اس کو آپ کو انگلش میں یہاں مل جاتے ہیں، تو آپ کے لیے اور بھی آسانی ہے. انہوں نے یہاں بتایا کہ جو ہم ہاذا بولتے ہیں اس کا جو ہم پروناؤنس کرتے ہیں وہ کیسے کرتے ہیں، ہاذا. تو اس طرح سے بولا جاتا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ بٹ اٹ از ریٹن وداؤٹ دا فرسٹ الف، الف لکھا نہیں جاتا. تو آپ کو ہاذا جو ہے وہ کبھی کبھی اس طرح سے نظر آتا ہے کہ ہا کے اوپر فتحہ اور زا اور الف، اور کبھی آپ کو جو ہا ہے اس کے اوپر آپ کو ایک اسٹینڈنگ جو ہے الف بھی نظر آتا ہے. تو وہ بیسیکلی کیا ہوتا ہے کہ وہ اس طرح سے ہوتا ہے جیسے کہ ہاذا جو یہاں پہ لکھا گیا ہے آپ کا. میں انشاءاللہ اس کو تھوڑا سا بتا دوں. یہ جو چیز ہے، یہ جو یہ اسٹینڈنگ الف ہے وہ آپ اس طرح سے بھی لکھ سکتے ہیں، اور سم ٹائم آپ کو خالی فتح نظر آتا ہے. تو سیم ہے، یعنی کہ بولتے ہیں نا ہاذا، تو ہمیں آپ اسٹریچ کر رہے ہیں نا، تو انہوں نے یہ بتایا کہ آپ پروناؤنس تو ایسے کرتے ہیں لیکن لکھا جو ہے وہ اس طرح سے بھی جاتا ہے، اس طرح سے بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ انہوں نے بتایا. دوسرا جو پوائنٹ اس میں وہ بتا رہے ہیں کہ عربک میں ہم بات کر چکے ہیں، جیسے انگلش میں جو ہے وہ ہے کے لیے کیا آتا ہے، اس، دس از، یہ ہے، رائٹ، یہ آتا ہے. لیکن عربک میں کوئی وہ اس کے لیے کوئی ورڈ نہیں ہے. ہم یہ بات کر چکے ہیں کہ ہم خود ہی سے ایڈ کر دیتے ہیں گے. تھرڈ پوائنٹ میں وہ بتا رہے ہیں کہ جب انگلش میں آپ کو کسی ایک چیز کے لیے بولنا ہوتا ہے تو اب آپ کیا یوز کرتے ہیں، ایک، رائٹ. لیکن عربی میں کیا ہے کہ ہماری جو تنوین ہے اسی سے ہم جو ہے وہ ایک کا میننگ لگا لیتے ہیں. اب جیسے ہم نے یہاں بولا ہاذا بیتن، اب بیتن جو ہے اسی میں ہم نے تنوین سے ہم نے لگا لیا، تنوین سے ہمیں پتہ چل گیا کہ کوئی ایک گھر. ہم ایک کا خود بخود اضافہ کرتے ہیں، اس کے لیے کوئی الگ چیز نہیں ہے، وہ ہمیں کہاں سے پتہ چلتا ہے، اس تنوین سے، ایک کا میننگ. دیکھیے کتنی، یعنی کہ کہنا چاہیے کہ عربی زبان میں زیادہ ورڈ یوز نہیں ہوئے. اب آپ دیکھیے قرآن جو ہے اس میں بار بار ریپیٹیشن بھی ہے بہت ورڈز کی،
اور اس میں ایک ہی ورڈ جو ہے اس سے آپ کو میننگ آپ کو اس سے نکل آتے ہیں گے. تو کم ورڈ استعمال ہوئے ہیں، بات زیادہ ہوئی ہے، کیونکہ قرآن کیا ہے، پورا ضابطہ حیات ہے ہماری پوری زندگی کا. تو ورڈ کم یوز کیا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے، لیکن ایک ہی ورڈ سے ہم کتنے میننگ نکالتے ہیں. اس میں ہمیں الگ سے جو ہے تنوین ہم لے کر آئے، اور تنوین کی وجہ سے ہمیں کوئی اے یا ایک کے لیے الگ سے کوئی ورڈ نہیں لے کر آئے. ٹھیک ہے نا. تو عربی میں تنوین سے ہمارا جو ہے وہ یہ اے بھی اور این بھی یہ ہو جاتا ہے. آگے نمبر 4 جو پوائنٹ ہے اس میں انہوں نے اگین جو پارٹیکل جو حرف میرے منہ سے کبھی کبھی غلط نکلتا ہے، حرف جو ہم یوز کرتے ہیں اس کی انہوں نے بات کی ہے کہ سوال پوچھنے کے لیے ہم یہ حمزہ تو استفہام لے کر آتے ہیں اور اس سے سوال پوچھا جاتا ہے. تو آئی ہوپ کہ جو چیز ہم نے پڑھی تھی پریکٹس بھی ہو گئی اور بار بار ہماری ریپیٹیشن بھی ہو گئی. یہاں ہمارا لیسن نمبر 1 ختم ہو گیا. اگین سوری میری آواز کبھی کبھی جو ہے وہ خراب ہو جاتی ہے، لیکن آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آ جاتا ہوگا کہ میں کیا بات کر رہی ہوں انشاءاللہ. تو یہیں ہم اپنی کلاس کو اختتام کرتے ہیں، کیونکہ ہمارا جو مین ہے کہ ہماری کلاس کا ٹائم بہت کم ہو، 15-20 منٹ بہت زیادہ ہو جائے تو ہاف این آور اس سے اوپر نہ جائے. لہٰذا ہم چھوٹی سی ہم ریکارڈ کریں گے تاکہ آپ کا بھی ٹائم امپورٹنٹ ہے. آپ کم چیز ہم کریں لیکن اچھی طرح سمجھ کے کریں. انشاءاللہ یہیں ہم اپنی کلاس کو اختتام کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.